دعائے امام زمانہ علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیے کل حجت بن الحسن صلواتک علیہم وعلیٰ آبائی فی حاضر صاحب ساتل النار ولی محافظ وقائد مناصر عطا تسکنہ ارزقتہم وتمتع فیہا طویلا. یا رب محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. مل کے صلوات فرشادات قبولیت واسطے بلند صلوات. استقبال معصوم علیہ السلام دی خاطر سارے صحابہان صلوات پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حق دا امام یا علی ولی و حیدری، علی علیہ السلام عزت سادات صلوات. اس علاقے دے شرفا دعا ہے بادشاہ حسین توڑیاں مکانہ ڈیوٹیاں منظور فرماویں. مولا اس پورے شہر نو، اس نگری نو، اس بارگاہ نو آباد رکھے. مولا تو نو کہیں دم محتاج نہ کرے. آمین. آپ سو دعاوں قبول. جلے مومن بیمار ان مولا صحت دے، جلے بے اولاد ان مولا ماتمی قدرت دے. مولا تو نو چودہ دا زوار بنا دے. علی بادشاہ دیئے، عزتدار دیئے، سارے توڑے سفر قبول فرمائیں. امام زمانہ علیہ السلام دا ظہور ہوئے سادات دے بیڑے آبادوں میں. میرے عزیز دیئے سادی میں نتلنگر نیاز ماں حسین دی قبول. ایک سلوات تے بادشاہ مادا ذکر شروع. آغاز مجلس سے مظلوم کربلا ہے. میں تو انہوں آکھاں بیٹھو تھکے بیٹھے ہو تو تھکاوٹ اللہ تکامی تھے ہندہ کوئی نہیں. سادہ ایمان نے عقیدہ ہے ذکر شبیر اس بندہ آگے نا تھکیڑے ختم. تو جیڑا بندہ اس دربار جو خالی نہیں جانا چاہتا وہ خلوص نال صلوات پڑھے. Oh,
وابن امي بابا ورسي المهي علم الاولين ولا خيرين يا بس حاضر دی مجلس ہے لسٹ اتنا لکھونا ہے مولا باقر خان دی زندگی دراز فرماوے خطبہ ختم اردو زبان دی ربائی شہرہ دا ایک دن بڑے غرور سے کہنے لگی زمین صدقے صدقے سید صدقے زمین آسمان دی انگلن بابا ایک دن بڑے غرور سے کہنے لگی زمین آیا میرے نصیب میں پرچم حسین یار سارے ماتمی بیٹھے ہو ماتمیاں دا میں نویکلہ دا اچھا کتنے ایک ماتمی بیٹھے ہو آج چاہو میں پتہ لگے بھائی کیڑا کیڑا راندہ پہ سارے ہی بیٹھے ہو اگلی لینڈ بڑی کمال ایک دن بڑے غرور سے کہنے لگی زمین آیا میرے نصیب میں پرچم حسین کا سر چوے آئے ماتم نے کہا میرے سینے پہ داغ دے ہوتا ہے آسمان پہ بھی ماتم حسین ماشاءاللہ آباد و شاد رو سلامت رو جیڑا وعدہ کیتا ہے ایک یا ڈیڑھ قصیدہ ہر زمین مولا نہیں ہوئی باہمیں مکہ دیئے باہمیں مدینہ دیئے کائنات چھے اللہ نے ہی کو زمین بنائی دو محرم کربلا دے میدان اچھ مظلوم کربلا دے روار دا پہلا قدم ہے بڑا پیارا جا قصیدہ جناب شمامن لگ گھوڑا ٹوریا نہیں کافی کوشش کی تھی مظلوم کربلا نے مرتجز قدم چاوے مگر نہیں روار رک گیا کربلا دے بننے تھے سرکار شبیر گھوڑے تلتا ہے خواب کے کربلا مرشد انج ہتھا تے چاہینے حیدر میرے بیٹا مولا پہن پاک تیری پرس قبول فرماوین بڑے سونے پرس دیتے نہیں مکان انتی ہیں خواب چاکے نا انج خوشبو سنگی سرکار وفا دے پاسے دے کے فرمایا تھا امام البلا میری منظر موگی جو میرے مرشد گال کی تیئے راوال رک گئے اسوار رک گئے مامل بہ گئے زمین کربلا بولی مسافر تو کون ہے اپنا تعرف کرا اتھے ڈیرے نہ لا سرکار فرمایا وجہ کیا ہے کربلا دی زمین دے کیا دیئے مسافر میں بڑی سخت زمین ہوں امام فرمایا تو سخت دیں تو میں کائنات سردار ہوں
سرکار شبیر نے کربلا دی دھرتی تے کھلو کے جڑی گفتگو کیتی ہے جڑا اپنا تعارف کرایا زمین کربلا نو او میں جناب نو قصیدہ سنا مل کے سارے صلوات سی صلوات و نالا لے پر خوش کے پڑھ لو جی نہیں میرا فلاک پہ ٹھکانا اکبر بابا پہ فرمائیں دے زمین کربلا من ویکھ میں کونا میرا فلاک پہ ٹھکانا ہے میں ہوں جس نے تجھے بسانا ہے میرا فلاک پہ ٹھکانا ہے میں ہوں جس نے زندگی ہونے بھائی چلو میرے بعد میں آپ ہی پڑھنا ہے نجم پیر آ گئے سونا ذاکر مدبر ذاکر اچھا ذاکر ذکر جو چنیا نا دعا مگی کرو شالا اچھے ذاکر پیدا ہوں ذاکر بن منہ بات نہیں انسانیت نہ ہے ذکر حسین سر چویا ہے ویکھنا میرے آلے امام حسین علیہ السلام پہ فرمائے میرا فلاک پہ کربلا بولی پردیسی مسافر ایڈا وڈا دعویٰ توحید نو توں بچے سی سرکار فرمایا میں بات اپے کرے نا میں بچے سا مسافر اپنا مکمل تعارف کرا تو کون ہے کتھوں آیا ہے تیرا حسب کیا ہے نسب کیا ہے تو سا چپ کر گئے ہو تو لگانگا لے ہوں سرکار شبیر خاک کے کربلا دے پاسے دے کے پر میرا بابا کرم کا کعبہ ہے میرا بابا کرم کا کعبہ ہے میری ماں کی بیریا کا پردہ یا علی یا علی مکمل بات سنی ہاں بھائی میرا بابا کرم کا کعبہ ہے میرا بابا کرم کا کعبہ ہے میری ماں کی بیریا کا پردہ ہے میری ماں کی بیریا کا پردہ ہے
پڑھو صلوات آل محمد ذات پہ میں مسکینہ آر پہ پڑھ دا تو تسا چپ ہو کے فان پتا ہے من جلالی بھی یاو ہے لہو آئے ہونشرا دیا لشیر پہ سر چویا بھائی جس کی جوتی ہے عرش سے اونچی وہ شہنشاہ میرا نانا ہے سر چویا بھائی جلدی چھکی بھائی چھکی جلدی کر جیو بھائی حسین ابن علی ہے سرچا ویا بھائی سرکار شبیر فرمایا سرچا میں ویک میں عام نہیں میں خاصا میں کہنا دوار سا امام امام دا پترا مولا آکھنا کیا چاہتے ہو سرکار پہ فرمایا میں وعدہ پیا کرنا شان دیکھو جتنا پنڈال بیٹھے نا آج میں پہلے باری پہ وید دا بھائی تلگانگ دے بندے تھوڑے انتبار دے زیادہ بیٹھے سر چوے ہیں بھائی سارے بیٹھے ہو تو صحیح بانیوں میں بھی بانیاں سرکار شبیر پہ فرمینے شاہی دے مسافر اتھے دیرے نلا میرے کو نبی پناہ منگ دے تر گئے سیدی آوازن یہ دمین کربلا جڑے نبی جائیں انہوں نے قیدی ماں زہرہ آئی میں نو ریک میں حسینہ جدہ بار بار زمینہ کیا ہے نبی پناہ منگ دے ٹر گئے میں بڑی سخت پتھیلی زمینہ خون دی پیاسیاں سرکار شبیر پہ فرمینے نے تو نے آباد و شاد رہو زندہ سلامت رہو علی بادشاہ دیاں تھیاں تھوڑیاں مکانہ کروں وہ کڑا نہ تھکن علی کون عجیب ذکر بھینٹ بھرامدہ مومن تھک دے نہیں ہر ویلے ذکر حسین چھو لکا دکانی سنو دوہن بھینٹ بھلا چھوڑ کے مدینہ کربلا لکا دے کہاں شبیر
بلا چھوڑ کے مدینہ کربلا دکھانے کہانی سنو دوہن بینت بلا چھوڑ کے مدینہ کربلا بی بی آدھی میرا تھکے آئے میر نو پاسے دیکھا دی آپ مر ویسی نہیں بچ سنگدا ٹر گئے سپتر جوان جوان بابا ہاتھ نہ بنے کرو میں نو کر ہر کوئی یاد مارو مارو اندے چھڑاوان والا کوئی نہیں کہنے دا مارے کوئی تلوار مریندا ہے کوئی پتھر مریندا ہے ظلم دی عدم ہو گئی کربلا دے میدان جنات خالیا تتی دے چاہ کے مظلوم دے زخمت ہر کوئی یاد مارو ددا حرامیاں کیا مارو بھیڑ خیمے ددار تے آئی کھڑی بی بی آدھی میرے تھکے آئے ویر نو کود نہ آیا آکھواں ہن لاد دا مہمان آپ مر ویسی نہیں بج سکدا ٹر گئے جس دانے وچ کربلا دے میدان آخری بان اتھائیں چھڑے دا پیاں ہر پاسو تیر ہیں نو لکھ مارن والا تاریخ لکھا گیا ہے علماء نے پڑھے ہے اتنے زخم ہیں لیکن خدا گواہ ہے تو سوال کرنا چاہنا زخم دی تعداد اون دی گنی میں دیئے جا کو ہک دو مارن آلا کربلا چھی ہو جے ہاتھ کوئی نہ جڑا حسین تے خالی لتھا بیٹھا غریب سیدہ دا کوئی ہے جڑا میری بھینی دے برکے بچاوے میری ماما بینا تو دے حصے دی مکان غربت دی صدا آلیا سنیے پچھا ولیے بر جائیں نالا دین نالا کے نوان نالا کے ستویں کنا دے اندروں آ کھڑیے بی بی آدھیے مانگ مدد نویر کمینی تم تیری بھیڑ دی فوج تیار جے حکم کرے تاکہ میدان مہاد نہیں سادا اساں لڑنا وچ مار مرحبا مرحبا سید العالمین.